بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت سے لوگ بہت زیادہ میسیج کر رہے تھے کہ ہمیں ٹورسٹ ویزے کا بتائیں کہ پاکستان کے لیے کب اوپن ہوگا تاکہ لوگوں کو پاسپورٹ دیں اور اپنا ویزا لگوا کے دبئی پہنچیں. اور بہت سے لوگ یہ بھی میسیج کر رہے ہیں کہ ورک ویزا کب ہوگا تاکہ ہم ایجنٹ وغیرہ کو پاسپورٹ دے کے اپنا ورک ویزا لگوائیں. آپ کو میں دونوں چیزیں بتاتا ہوں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. اور میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ میرا ایک نیا چینل ہے بچوں کا, میرے بلکہ گیمنگ چینل ہے, میرے ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے. اس لنک کو آپ کلک کریں گے بچوں کے نئے چینل میں پہنچ جائیں گے. بڑی زبردست گیمیں بناتے ہیں اور آپ اس چینل کو جا کے ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ ادھر کی جو ہے آپ کے بچے آئیں, آپ بھی ویڈیو دیکھیں گے, آپ بڑے بھی دیکھ سکتے ہیں. بڑی زبردست میرا بیٹا ویڈیو بناتا ہے. بہرحال اپنا خیال رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو. شکریہ آپ کا. اب آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ بہت سارے جو سوال پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ریزیڈنٹ پرمٹ کب اوپن ہوگا اور ورک ویزا ریزیڈنٹ سوری پرمٹ نہیں ٹورسٹ ویزا وزٹ ورک ویزا. اب آپ کو بتاتا ہوں ٹورسٹ ویزے کا, جیسے کہ ایمریٹس ایئر لائن نے پچھلے ہفتے اعلان کیا تھا 15 جولائی کو جو ہے وہ ٹورسٹ ویزا کھول دیا جائے گا پاکستان کے لیے. لیکن جب پاکستان کے کرونا کی صورتحال کو دیکھا انڈیا کے, افغانستان, ایران, تو انہوں نے ابھی فی الحال تھوڑا روک دیا ہے. اور آپ کو بتاتا چلوں بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ سننے میں آ رہا ہے, ماشاء اللہ اللہ کا شکر ہے, پاکستان کی کرونا کی صورتحال اب کچھ پہلے سے بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ اسی طرح بہتری آتی رہی اللہ کی مدد سے, تو انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے ان قریب ٹورسٹ ویزا کھول دیا جائے گا, ورک ویزا بھی. اور آپ کو بتاتا ہوں ابھی ٹورسٹ ویزا بند ہے, تو آپ لوگوں نے کسی کو پاسپورٹ نہیں دینا, کسی کو ایجنٹ کو اپنے پاسپورٹ پیسے نہیں دینے, آپ کے پھنس جائیں گے. جب تک گورنمنٹ آف دبئی جو ہے یہ آپ کو آفیشیلی اعلان نہیں کرے گی, اس وقت آپ نے کسی ایجنٹ کو, کسی ٹریول ایجنسی کو, کسی کو کوئی پیسے نہیں دینا تاکہ آپ کے یہ مزید پیسے بھی پھنس نہ جائیں. وہ تو آپ کو کہیں گے دے دیں, تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے آپ اپنے پیسے اور مزید پریشانیوں میں نہ پڑے. آپ کا پاسپورٹ ہے تو آپ کے پیسے ہیں, آپ آگے کسی کو نہ دیں, بہر اللہ تعالیٰ خیر کرے. تو آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں ورک ویزا بھی اسی طرح پاکستان کا بند کیا ہوا, تو ان قریب انشاءاللہ کھل جائے گا. جب تک وہ آفیشیلی اعلان نہیں کرتے اسی طرح آپ نے یہ بھی کسی کو نہیں دینا. بہرحال آپ کو بتاتا چلوں جو اس وقت ٹورسٹ ویزے میں, وزٹ ویزے میں دبئی کے اندر موجود ہیں ان کے لیے بڑی خوشخبری کی بات یہ ہے کہ دبئی والوں نے کہا ہے کہ اب وہ لوگ جو ہیں وہ اگر وہاں پہ ان کو نوکری مل جاتی ہے, بہرحال یہ میں الگ ویڈیو بناؤں گا, مل جاتی ہے تو وہاں پہ وہ ورک ویزا لے سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, ڈسکرپشن میں ضرور جائیں پلیز, اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو. اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں بیٹے کے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.